ये है अवाम, ये है मकबूलियत, ये है मकबूलियत, ये है मकबूलियत। इमरान अहमद खान रियाजी, इमरान अहमद खान रियाजी, इमरान अहमद खान रियाजी। कराची में इमरान खान का राज है। उनको पैगाम है कि अगर आपने मकबूलियत देखनी है और आपको नाम नहीं है तो कराची आ जाए। इस वक्त आप पहुंच चुके हैं, ये इस वक्त आवाम को देख सकते हैं, सिक्योरिटी बिल्कुल क्लियर हो चुकी है इस वक्त, इतनी आवाम इस वक्त यहाँ पर मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे सिंध के गयूर पाकिस्तानियों, अपने लीडर अपने कायद जनाब इमरान खान साहब का पैगाम लेकर मैं इंशाल्लाह सिंध आ रहा हूँ। जी आप देख सकते हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी साहब जो हैं वो इस टाइम इस्लामाबाद एयरपोर्ट पहुंच चुके हैं। जी आप देख सकते हैं वज़ीर आला सुहेल अफरीदी इस टाइम इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर मौजूद हैं। 9 बजे की फ़्लाइट थी, 9 से 10 किया गया और 10 से अब 12:35 कर दिया गया है। हालांकि वज़ीर आला ने 11 बजे कराची पहुंचना था। जानबूझकर जो फ़्लाइट है एयर ब्लू उसे लेट किया जा रहा है। ये है अवाम, ये है मकबूलियत, ये है मकबूलियत, ये है मकबूलियत। इमरान अहमद खान रियाजी, इमरान अहमद खान रियाजी, इमरान अहमद खान रियाजी। कराची में इमरान खान का राज है। उनको पैगाम है कि अगर आपने मकबूलियत देखनी है और आपको नाम नहीं है तो कराची आ जाए। इस वक्त आप पहुंच चुके हैं, ये इस वक्त आवाम को देख सकते हैं, सिक्योरिटी बिल्कुल क्लियर हो चुकी है इस वक्त, इतनी आवाम इस वक्त यहाँ पर मौजूद है। इंशाल्लाह हमारे पूरे सिंध की आवाम जहाँ पर हमारा शेड्यूल जारी हुआ है हमारे सूबाई सदर अली मादिर शेख की तरफ से और वहाँ की तंजीम की तरफ से, तो तमाम जितने भी हमारे वहाँ पर कारकुनान हैं, आवाम है सिंध की, आप लोगों ने उन सब प्रोग्रामात में शिरकत करनी है। और इतवार के दिन जो मज़ार कायद पर इंशाल्लाह ताला जलसा होने जा रहा है, उसमें आप सब ने भरपूर शिरकत करनी है। और इंशाल्लाह हमने दुनिया को ये पैगाम देना है कि कराची और सिंध और पूरा पाकिस्तान इमरान खान का था, इमरान खान का है और इंशाल्लाह ताला इमरान खान का रहेगा इंशाल्लाह। आपने तो सिंध जाने से पहले ही सिंधिया जरक पहन ली है। अच्छा, ये यहाँ पर हमारे सिंध के एक दोस्त हैं, उन्होंने पहना दिए, तो बस अभी इंशाल्लाह ये पहने रहेंगे। वहाँ पर आपकी जो वज़ीर आला सिंध है अहमद साहब, आपको उनसे कोई मुलाकात शेड्यूल है या कोई बातचीत चल रही है इस हवाले से? अच्छा, उन्होंने दावत दी थी और उनको मैंने यही कहा था कि मैं अपने वहाँ केपी के अवाम जो हमारे सिंध में रहते हैं उनसे इंशाल्लाह मुलाकात करूंगा ये 3 दिनों में, और उनके जो मसले मसाइल होंगे तो वो फिर उनके सामने रखूंगा इंशाल्लाह ताला। मेरी मुलाकात होगी उनसे आखिर हो सकता है इंशाल्लाह। तो आप देख सकते हैं वज़ीर आला सिंध। कितना दिलेर है सुहेल अफरीदी, शेरों का शेर है सुहेल अफरीदी। कितना दिलेर है सुहेल अफरीदी, शेरों का शेर है सुहेल अफरीदी। अब मुख्तारिया गल वध गई जी मेरे पाकिस्तानियों, आपने देखा कि इस वक्त सुहेल खान अफरीदी कराची पहुंच चुके हैं, बाबा कौम का शहर जी इस वक्त कराची में मौजूद हैं और वो अपने आप को एक्टिव किए हुए और आवाम को चार्ज करते हुए, और उनका जो एक लेवल है, जिस तरह से वो बोलते हैं और जिस तरह से वो अपनी कौम को मोबिलाइज करते हैं, तो वो कराची में अपना इंट्रो मार चुके हैं। अच्छा, इससे पहले थोड़ा सा देखते हैं कि सुहेल खान आफरीदी वो आज इस्लामाबाद आए, इस्लामाबाद एयरपोर्ट, तो वहाँ पे आए तो उनको काफ़ी यानी कि थोड़ा सा वेट करना पड़ा, थोड़ा सा नहीं, चंगा भला ज़्यादा जी मेरे पाकिस्तानियों, यानी कि जानबूझकर उन्हें वेट कराया गया, इंतज़ार करवाया गया। मेरे ख्याल में 9:30 की फ़्लाइट थी, फिर 10:30 की, फिर 12:30 बजे, तो आखिरकार उनसे भी
میڈیا پہ باتیں آتی رہیں، میں نے بھی ویڈیو شیئر کی حسنین کی، تو وہ بتا رہے تھے کہ ہمیں جان بوجھ کر ڈیلے کروایا جا رہا ہے، لیکن ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں اور ڈرنے والے نہیں ہیں، بکنے والے نہیں ہیں۔ تبھی تو میں کہتا ہوں کہ دلیر لڑکا ہے، اور اللہ پاک مزید اس کو کامیابیاں کامرانیاں عطا فرمائے۔ تو آخر کار نانا کرتے ہوئے پیار ہو گیا، تو جناب پھر یہاں سے فلائٹ روانہ ہوئی، آخر کار پھر چلے گئے جناب، وہاں پہ پہنچے کراچی۔ استقبال جس طرح آپ لوگوں نے دیکھا ویڈیو میں، تو پرتباک استقبال کیا گیا، اور زندہ دلانے کراچی جو ہے ان کا بہترین طریقے سے پروٹوکول کے ساتھ اور والہانہ محبت کے ساتھ پیار بھرے انداز کے ساتھ سہیل خان آفریدی کا استقبال کیا گیا۔ پھر آخر مناظر آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سہیل خان آفریدی کے اوپر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی، بہارو پھول برساؤ میرا محبوب آیا ہے۔ جی میرے پاکستانیوں، پھر اسلام آباد میں ہی سندھی جو اجرک ہے، چادر ہے، اسے دی گئی، اور آگے بھی پھر آپ نے دیکھا کہ کس طرح جوش ہے عوام میں۔ پھر آخرکار سہیل خان آفریدی نے یہ کہا کہ مزار قائد کے اوپر انشاءاللہ اتوار کو جلسہ ہوگا، عوام سے خطاب ہوگا، اور یہی جو اسٹریٹجی ہے سہیل خان آفریدی کی، اور وہ جس طرح آگے اس تحریک کو متحرک کر رہے ہیں، یہ سہیل خان آفریدی کا ایکٹیو ہونا، اور جو اس کے ساتھ مینا خان ہیں، باقی بھی ایم این ایز ہیں، تو وہ کہہ رہے تھے جب وہ بیٹھے تھے اسلام آباد ایئرپورٹ کے اوپر، تو انہوں نے کہا کہ ہم نے رات ساری ایسے گزار دی انتظار میں کہ کب صبح ہو اور ہم پہنچیں اسلام آباد ایئرپورٹ پہ، اور جناب اپنے قائد جی مرشد عمران خان کا بیان لے کر ان کا ایک یعنی کہ جو پیغام ہے وہ کراچی عوام تک انہوں نے پہنچانا تھا، اور پہنچا رہے ہیں، اور اصل مقصد ہے عمران خان کی رہائی۔ تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہم پوری رات جو ہے نا وہ جاگ کے کاٹی کہ بس جیسے ہی صبح ہو تو ہم انشاءاللہ پھر پہنچے۔ تو یہ دیکھیں کہ کس طرح وہ لیڈ کر رہے ہیں، اور شفیع جان اور باقی بھی مینا خان۔ تو مقصد یہ ہے کہ کس طرح وہ اپنے آپ کو ایکٹیو، اور یہی جو انداز ہے سہیل خان آفریدی، یہ جو ٹیم ہے، اصل میں ٹیم جو ورک ہوتا ہے نا، پھر جو آپ کا دشمن ہوتا ہے، ظاہر سیاسی بیس کے اوپر ہے، کوئی باقی تو نہیں ہے، پی ڈی ایم کا کرپٹ ٹولہ، تو یہ چیزیں دیکھ کے پھر آپ کو پتہ ہے کہ وہ کس طرح خوفزدہ ہے، پریشان ہے۔ اور سب سے بڑھ کے جو فرق ہے، اگر آپ سہیل خان آفریدی کو دیکھیں کہ کس طرح وہ انتظار کرتے ہوئے اپنے قافلے کے ساتھ آیا، پھر جناب حالانکہ وہ جا سکتا تھا، اس کا اپنا جہاز ہے، یعنی کہ حکومت کی طرف سے ہیلی کاپٹر کے ذریعے وہ جا سکتے تھے، لیکن انہوں نے وہ استعمال نہیں کیا۔ ایک آسان جو راستہ ہے، پھر خرچے کو بھی دیکھتے ہوئے یعنی کہ بس اپنے آپ کو کیا کہتے ہیں کہ کوزے میں بند کر کے وہ دکھا رہے ہیں کہ کس طرح ایک وزیر اعلیٰ کا پروٹوکول ہوتا ہے، اور کس طرح عوام کے پیسوں کے اوپر خرچہ نہیں کرتا، مزید خرچے کو کم کرتا ہے۔ تو آپ دوسری طرف دیکھ رہے ہیں جو ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ ہے، وہ کس طرح شاہ خرچیاں کر رہی ہیں، اور جناب وہ اپنے ہی یعنی کہ یہ جو ہمارے آرمی کے جہاز ہیں، وہ جناب جیٹ طیارہ وہ پہنچاتے ہیں ان کو۔ تو اندازہ لگا لیں اس بات سے کہ کتنا خرچہ میں بھی وہ کمی کر رہے ہیں، اور عوام کو بھی چارج کر رہے ہیں، صرف اور صرف اس وجہ سے کہ ہم نے عمران خان کی، مرشد عمران خان کی رہائی کے اوپر فوکس کرنا ہے، اور عوام کو وہ متحرک کر رہے ہیں، چارج کر رہے ہیں، اور یہ تحریک جو ہے ایک بہترین مرحلے میں داخل ہو چکی ہے۔ تو دوسری طرف اگر ہم دیکھتے ہیں تو جو ہمارے دوسرے علامہ راجہ ناصر رضوی صاحب اور باقی بھی جو ہیں، وہ بھی صحیح یعنی کہ چاروں نشانے چت کر رہے ہیں، اور چاروں طرف سے گھیرا ہوا ہے پی ڈی ایم کے کرپٹ ٹولے کو، اور اس وقت نظام بالکل خوفزدہ ہے، پریشان ہے کہ سہیل خان آفریدی بالکل ڈٹ گیا ہے، اور جھکنے والا نہیں ہے، بکنے والا نہیں ہے، اور نہ ہی ہماری بات سننے والا ہے، اور نہ ہی ماننے والا ہے۔ تو فی الحال یہاں تک آپ کو آگاہ کرنا تھا، آگے جیسے جیسے خبر آئے گی پھر انشاءاللہ آپ کے ساتھ جڑے رہیں گے۔ آپ ہمارے ساتھ
اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، سبستہ پھولوں کی طرح مہکتا ہو رکھے، نماز 5 وقت ادا کرتے رہا کریں، والدین کی خدمت کیا کریں، اور ہمسایوں کو رکھے خاص خیال، ہمیشہ ہمیشہ حق اور سچ کی آواز کو بلند کرتے رہا کریں، جہاں دیکھیں کسی کے ساتھ ظلم زیادتی وہیں پر اپنے ہونے کا ثبوت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔